بیواؤں مسکینوں اور محتاجوں کی مدد پر نکلنے والا, بیواؤں مسکینوں اور محتاجوں کی مدد پر نکلنے والا ایسا ہے جیسے اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والا, ایسا ہے جیسے اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والا, مسلسل روزے رکھنے والا اور لگاتار عبادت کرنے والا. اور وہ واقعہ بھی آتا ہے, حضرت امام حسن اپنے کسی ساتھی کے ساتھ خانہ کعبہ کا طواف کر رہے تھے کہ وہ ساتھی کہتے ہیں کہ ایک دم سے ایک شخص آیا اور اس نے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے کان میں کچھ بات کہی, اور راوی کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ حضرت امام حسن طواف کا سلسلہ, یعنی طواف جیسی زبردست عبادت, اس کو مؤخر کر کے, اس کو پوسٹ پون کر کے وہ اس شخص کے ساتھ چل پڑے. ساتھی نے اپنے طواف کو مکمل کیا اور حضرت امام حسن کا انتظار کرنے کے لیے وہیں پر بیٹھ گیا. کچھ دیر کے بعد حضرت امام حسن جب واپس تشریف لائے تو ساتھی نے ان سے پوچھا کہ امام یہ کیا ہوا, یہ شخص آپ کے پاس آیا اور آپ اپنے طواف کا سلسلہ مؤخر کر کے اس کے ساتھ چلے گئے؟ تو حضرت امام حسن نے فرمایا کہ میں ایسا کیوں نہ کرتا, میں ایسا کیوں نہ کرتا جب میں نے اپنے نانا رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے سنا. اور پھر حضرت امام حسن نے حدیث کوٹ کی, میں نے کہتے سنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ میں کسی بیوہ, کسی مسکین, کسی محتاج کی مدد کے لیے نکلوں, میں کسی بیوہ, کسی مسکین, کسی محتاج کی مدد کے لیے نکلوں, مجھے یہ زیادہ پسند ہے کہ دو ماہ مسلسل مسجد نبوی میں اعتکاف کروں. یاد رکھیے گا, ہمارا نام, ہمارا دین صرف عبادات کا نام نہیں ہے, صرف عبادات کے چند ریچولز ہمارے دین کا حصہ نہیں ہے. ہمارا دین جہاں حقوق اللہ کی تعلیم اور تربیت دیتا ہے, وہیں پہ حقوق العباد کی اہمیت بھی اس سے بڑھ کر وضع کرتا ہے.